की सूबाई जमीयत अहले हदीस महाराष्ट्र के लिए कि उसने एक प्रोग्राम बनाया। जैसे हम 23 स्टेट का दौरा करते रहते हैं, अभी हम हैदराबाद से आए हैं और इससे पहले बिहार और बंगाल का दौरा रहा और मुसलसल 4 स्टेट के दौरों से हम लोग गुजरे हैं। महाराष्ट्र में बहुत दिनों से मरकजी जमीयत की क़यादत के साथ सूबाई जमीयत का दौरा किसी न किसी वजह से पोस्टपोन होता रहा, लेकिन हमारे कायम मकाम अमीर मोहतरम जनाब वकील परवेज साहब, जो असलम जामई साहब उसके बाज़ाब्ता मरकज़ के इंतखाब के साथ उसके नुमाइंदगान के इंतखाब में वो अमीर बने थे और मौलाना सरफराज साहब नाज़िम बने थे और अहमदुल्ला साहब और बकिया 3 आदमी और भी इसी सूबे के जो नायब नाज़िम करार पाए थे। और आप पहले नायब अमीर थे असलम जामई साहब थे, जिनका इंतकाल हो गया कोविड से, और उसके बाद आप कायम मकाम अमीर के हैसियत से काम कर रहे हैं। और हमारे हनीफ इनामदार साहब एक फ़ाल नाज़िम मालियात हैं, खाजिम जिनको कहते हैं। और उसके अलावा तो इन हजरात की दिली ख्वाहिश थी, हमारी भी थी कि इस सूबे का एक दौरा मोटा मोटी 6 रोज़ा हो जाए। तो हम मुख्तलिफ शहरों से गुजरते हुए आ रहे हैं और यहाँ आज चौथा दिन है। आगे हम लोगों को मज़ीद सफ़र जारी रखना है शोलापुर वगैरह का। इस दौरे में हम ख़ास तौर पर अपनी जमात सूबाई जमीयत के लोगों से, आम लोगों से, आम मुसलमानों से, आम बिरादरान वतन से, आम भाइयों से बात तो सबके लिए बराबर अहमियत के हामिल है, लेकिन जिम्मेदारी की हैसियत से ख़ास तौर पर हमारी सूबाई जमीयत अहले हदीस से नुमाइंदा है सूबे की, शहरी जमीयत यहाँ शहर की नुमाइंदा है मालेगांव की। तो इन सब हैसियतों में उनसे ख़ास तौर पर यह अर्ज़ करना हम चाहते हैं ऐसे मौके से कि सबसे बड़ी चीज़ इंसानी ज़िंदगी में जो फरीज़ा है वो ये है कि अपने रब को पहचाने, और यही असल धर्म है, यही असल दीन है कि कोई मानता है। और इस्लाम मज़हब में ये बताया गया है, नमाज पढ़ें या जो भी करें, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये सारी तारीफ़ सिर्फ अल्लाह के लिए है। और अल्लाह जल्ल शानहू का जो सबसे बड़ा अच्छा कामों में से जो करते हैं अल्लाह ताला चाहते हैं वो ये है कि रब्बुल आलमीन सारे संसार के हर जर्रे का, एक एक छोटी से छोटी जो सृष्टि उसने रची है, मखलूक है, उन सब का वो रब है, पालनहार है और सबसे वो टूट के मोहब्बत करता है, जो चीज़ भी बना दी हो। तो वो उस अल्लाह को हम मानते हैं, इसलिए उसकी मखलूक में, उसके बंदों में, और ख़ास तौर पर उसको एक बड़ा मकाम इंसानियत को मिला, मनुष्य को अल्लाह ताला ने दिया है, उसको बड़ा जिम्मेदार बनाया ज़मीन पर। तो उसकी जिम्मेदारी ये है कि सारे मखलूक का हक अदा करे और वो उसको ख़ास तौर पर इंसानी बिरादरी को वो भाईचारा में रखे। ये तालीमात अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह के बहुत से नाम हैं, उनके कामों की हैसियत से हैं, बहुत अच्छे अच्छे नाम हैं अल्लाह जल्ल शानहू के, लेकिन उसमें जहाँ भी देखेंगे मुसलमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करता है, या कुरान में भी फौरन ईसा के बाद अर्रहमानिर्रहीम है, हर काम में अव्वल तो बिस्मिल्लाह कहते हैं, ये आम बात है। तो उसमें भी सबसे ज्यादा रहम करने वाला और सबसे ज्यादा मेहरबान अल्लाह की जात है। ये बंदों में ये सफर पैदा होने से उसकी रहमत को वो अपने किसी अमल से अल्लाह के बंदों में, मखलूक में ऐसी तफरीक न करें। इसने एक जान से सारे संतानों, सारे मनुष्य को पैदा किया, उसमें किसी तरह का तुमको भेदभाव नहीं बरतना है, सब आदम की संतानें, औलाद हैं। उसने अल्लाह से डरो इस रिश्ते को निभाने में। हम तो रिश्ता समझते हैं कि फला हमारे खानदान के हैं, फला बेटा है, माँ है, लेकिन ये रिश्ता जो बुनियादी रिश्ता है, सबसे कवी रिश्ता है, वो ये हमारे सबसे जहाँ से रिश्ता चला है आदम अलैहिस्सलाम से, वो रिश्ता है खून का रिश्ता है। तो उसके सिलसिले में डरने की बात कही गई है। आज दुनिया में मुख्तलिफ तरह की आंधियाँ, जोग्राफिया के नाम पर, रंग व नस्ल के नाम पर, और इसी तरीके से धर्मों के नाम पर और बिरादरियों के नाम पर, और पढ़ करके अब तो टोलियाँ बनने लगी। पढ़े लिखे लोग भी
بے پڑھے لکھے جاہلوں کا کام کر رہے ہیں کہ ایک برادری بنا لی انہوں نے، وکلا کی برادری بنا لی، علماء کی برادری بنا لی. یہ برادریاں اگر اس لیے ہے کہ یہ ایک بڑی اچھی قوت ہے، اس سے دفاع ہوگا انسانیت کا، ملک کا، تو یہ تو بہت بڑی چیز ہے کہ علماء ہے تو اپنا فریضہ انجام دے سب کو جوڑ کے چلنے کا. لیکن میں دیکھتا ہوں وہ علماء کی ایک پارٹی بن گئی، جوہلا کی ایک پارٹی بن گئی، ایک عوامی ستیہ شروع ہے، تو دوسری طرف ایک سنگھرش شروع ہے علماء کی اور خواصی ہے. بڑوں کا ایک الگ ہے تو چھوٹوں کا ایک الگ ہے. ایک اسٹوڈنٹ یونین بنی ہے کہ بہت اچھا کام کرے، وہ اسٹوڈنٹ کو اور تیزی سے آگے لے جائے اور دیش کے لیے بھلا بنائے. تو اب وہ پتہ چلا کہ وہ ٹیچر ایسوسیشن سے اور حکومت سے اور فلاں جگہ سے ٹکرا رہا. تو جو بھلائی کے لیے جو انسان سوچتا ہے، جو پیٹرن بدلتا ہے کہ اس سے کام آسان ہو اور اسپیڈ ہو، تو اس کو وہ اور زیادہ کام کی رکاوٹ کے لیے، ٹکراؤ کے لیے اور بھید بھاؤ کے لیے اس کو بنا دے رہا ہے. اور اس وقت یہ آندھی بہت تیزی سے چل رہی ہے. اور مذہب سب سے بڑی چیز ہے انسان کی زندگی میں. سے بھارت کی خوش قسمتی ہے کہ یہاں دھرموں میں یقین اس طرح سے زمینی ہے اور اتنا پیوست ہے کہ اس کو خرچ کے پھینکنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے. کمیونسٹ بھی آئے تو ٹکرا کے چلے گئے، بہت کامیاب نہیں ہوئے اس آئیڈیالوجی کے پھیلانے میں. پارٹی اور سیاست کی حیثیت سے کامیاب جتنا بھی ہو جائے کوئی بات نہیں، لیکن اس کی جو سنسکرتی اور اس کی مٹی میں جو دھرم کا ہے، تو یہ بہت بڑی دولت ہے اس دیش کی. اس کے نام پر جب بٹوارا شروع ہو، اس کے نام پر بھید بھاؤ شروع ہو، تو اس سے زیادہ بھاگیشالی کوئی اس سے ابھگا پن کوئی اور نہیں ہو سکتا ہے. اور شیطان جو ہے اس سے زیادہ اپنے آپ کو بھاگیشالی ایسے لوگوں میں رکھ کر نہیں سمجھ سکتا ہے. تو ایسے میں جبکہ اس جانب سے کہیں کہیں سے ایسی آندیاں اندر کے نادانوں سے یا باہر کے ہم تو ودوان نہیں کہیں گے ان کو، لیکن کہیے کہ جیجا چترائی کرنے والوں سے یہ بھید بھاؤ پھیل رہا ہے. ایسے میں ہمارا سب سے پہلا دھرم اور سب سے پہلا فریضہ یہ بنتا ہے کہ اللہ سے جوڑے تاکہ دیر تک قائم رہیں، کیونکہ ہر آدمی کے پیچھے ہر آدمی قائم نہیں ہے. ہر آدمی کے پیچھے ہر آدمی کھڑا نہیں رہ سکتا. صرف ایک ذات ہے جو وہ دیکھتی ہے. تو اس دھرم پر یقین رکھ کر کے ہم اس آپسی بھید بھاؤ کو ختم کریں اور یہاں سے چلیں کہ ہم ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، ایک ایشور کے ماننے والے ہیں. دوسرے یہ ہے کہ وہ اپنے مخلوق میں کسی طرح کے بھی فساد اور بگاڑ کو نہیں پسند کرتا. اس لیے میں ایک بات اخیر میں کہنا چاہتا تھا، شروع میں کہہ دے رہا ہوں کہ جیسے ایک بچہ مٹی کا بالو کا وہ تھوڑا سا گھرودہ بناتا ہے، دوسرا بچہ آگے بچکا دیتا ہے، وہ لڑ پڑتا ہے، اتنا روتا ہے کہ آپ روپیہ دیجیے تبھی نہیں مانے گا، اس نے ہمارا توڑ دیا ہے. یہ تو بچوں کا کھلونا ہے، بلا مقصد ہے. لیکن اللہ جل شانہ نے اس ذرے کو بھی بلا مقصد پیدا نہیں کیا. اس میں اتنا فساد کو پسند نہیں کرتا تو منوشیہ تو سب سے بڑا کیسے پسند کرے گا. اسی لیے کہا کہ جانی دشمن حملہ کر رہا ہو، دوسرے دیش والا ہو اور دھرم کا دشمن ہو، یدھ ہو گیا ہو مجبوری میں دفاع کے لیے، اس دشت کو بیٹھانے کے لیے، تو اس وقت بھی درختوں کو مت کاٹو، گھاس کو، کھیتیوں کو مت اجاڑو، جانوروں پر ہاتھ مت اٹھاؤ. یہ خاص تعلیم دی گئی ہے اسلام میں، قرآن میں یہ تعلیم، اسلام میں یہ تعلیم دی گئی. تو ایسے حالات میں جب جو چیز جائز نہ ہو تو ایک دوسرے انسان کا اتنا بڑا دشمن کیسے ہو سکتا ہے. یہ بدقسمتی سے ہمارے درمیان اس طرح کے بھید بھاؤ دنیا میں پھیل رہے ہیں. ضرورت ہے کہ ساری دنیا میں یہ تعلیم عام کی جائے اور آدم علیہ السلام کی سب اولاد ہیں یہ بھائی بن کر کے رہیں. محمد رسول اللہ جس نبی کو رشی منی تو بہت آئے، بلکہ کہتے ہیں کہ بھارت جیسے مہان اور قدیم سنسکرتی والے دیش میں تو پتہ نہیں کتنے رشی منی آئے ہوں گے. تو یہ سارے نبیوں پر ایک مسلمان کا ایمان لانا ضروری ہے. کسی ایک کا بھی اپمان جو ہے، یہ خود جس آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانتے ہو ان کا سب سے بڑا اپمان ہے، بلکہ انکار ہے. تو جن کا نام کنفرم ہے، جن کا نہیں ہے تو اجمالی طور پر دل میں ماننا ہے کہ سارے رشی منی سارے آئے تھے سب انسانیت کی بھلائی کے لیے. تو ان کو جو سب سے بڑی خوبی ان کی بتائی گئی ہے رحمت للعالمین، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، عربوں کے نہیں، سارے عالم، سارے منشیہ کے لیے نہیں، ساری مخلوق کے لیے وہ رحمت بنا کر کے بھیجے گئے. یہ سندیش دے رہے ہم دیتے رہے ہیں
اور آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ رحمۃ للعالمین تو سب سے اچھی کتاب اسی نام سے اہل حدیث عالم جو بہت بڑے پٹیالہ میں قاضی تھے اور ہندو مسلم کیا تھا ان کو ساری دنیا مانتی تھی، انہوں نے سب سے اچھی کتاب رحمۃ للعالمین اور بہت سی کتابیں لکھی گئی ہیں۔ میں اس سلسلے میں ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی تعلیمات میں جیسے نماز فرض ہے اور جیسے کوئی بڑی سے بڑی بری چیز بتائی گئی ہے، اس میں سے ایک بڑا سب سے مہا پاپ بتایا گیا ہے کہ جو اللہ کو بھول جائے اور کسی انسان کو یعنی اللہ کو نہ مانے اور انسان کو قتل کر دے۔ اللہ کو ماننے والا اللہ کے بندوں کو قتل نہیں کر سکتا، ان کو گزند نہیں پہنچا سکتا، تو وہ جو انسان قتل کرے گا، قرآن میں لکھا ہے کہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس، جس نے ایک انسان کو بھی قتل کر دیا بلا گناہ کے، وہ کسی کو قتل اس نے نہیں کیا تھا، بدلے میں نہیں، اور بدلے میں بھی ہر آدمی قتل نہ کرے، یہ بھی ایک بڑی غلط فہمی ہے کہ اسلام میں تو ہے کہ قاتل کو قتل کیا جائے۔ ارے قاتل کا قتل سارے محلہ میں ساری دنیا کی طاقت ہو تب بھی باپ کے قاتل کو بھی نہیں قتل کر سکتے، وہ کورٹ میں پہنچنا چاہیے، حاکم کے یہاں پہنچنا چاہیے، گواہوں کو گزرنا چاہیے۔ اب اگر آپ نے قاتل کو قتل کر دیا اسی جگہ پر تو اس قاتل سے جو سارے جہان میں قتل کا پاپ لے کے جا رہا ہے وہی پاپ آپ بھی کما رہے ہیں، کتنا جانیں۔ اسلام میں ڈسپلن کی اتنی بڑی اہمیت ہے، بہت بڑا ظلم ہے یہ کہ آپ ہر قاتل کو آپ قتل کرتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے، حرام ہے کہ آپ قاتل کو قتل کریں جب تک وہ معاملہ حاکم کے پاس یا کورٹ میں یا پولیس میں نہ پہنچ جائے، وہ وہاں سے سزا متعین ہوگی، آپ کا دور ختم ہو جاتا ہے، آپ کو صرف گواہی جتانی ہے۔ تو اسی طریقے سے اپنی جان پر کھیل کر کے کسی بھی منشیہ کا دھرم اور یہ تو پتہ نہیں بیچ میں داخل کر دیا انہوں نے، کسی کو بھی جان کو بچا لینا سارے مانوتا کو، ساری انسانیت کو بچانے کا ثواب اور حق ادا کیا اس نے، ورنہ دشت ہے ساری انسانیت کی طرف۔ یہ اسلامی تعلیم ہے، اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے کہ خاص طور پر ایسے وقت میں کہ اسلامی تعلیمات جو اتنے اچھے ہیں اس کے کئی بھی بہت سی غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہیں اور دنیا میں بڑے بڑے ایجنٹ پیدا کیے جا رہے ہیں۔ میں تو نہیں کہوں گا آپ لوگوں کو میڈیا والے کہیں گے کہ فلاں ملک کے بڑے سپر پاور کے، میں وہ بھی نہیں کہتا ہوں، آپ بھی اچھے لوگ ہوں گے، میں کہتا ہوں شیطانوں کے، کیونکہ میں بن جاؤں چاہے جو بھی بنے وہ کسی انسان کا ایجنٹ نہیں ہو سکتا، انسان تو بہرحال انسان ہی ہے، وہ ایجنٹ ہے شیطان کا۔ تو اب اس میں بھی پیدا ہو رہے ہیں جو دھرموں کے نام پر ایسا کر رہے ہیں، بٹوارے کر رہے ہیں، مسلکوں میں بٹوارا ہو رہا ہے، ایک ہی دھرم کے ماننے والوں کا یدھ ہے۔ آپ جب دیکھ اس کے سب سے سرنا کے فتوا دیا تھا، ان کے ابا نے تو کہا تھا کہ آپ جتنی دولت سونے کی چڑیا جو اس دیش کو آپ کہلوائے ہیں ساری دنیا جانتی ہے، تو یہ دولت دے دیجیے لیکن 1 انچ زمین مت دیجیے، یہ شاہ ولی اللہ نے کہا۔ 1703 میں ان کی پیدائش ہے اور 20 سال میں وہ وہاں کا جوان کیا تھے، وقت کے مانے ہوئے عالم تھے اور مکہ مدینہ سے پڑھ کے وہ آگے تھے، تو یہ چیز کہی تھی اور بیٹے نے شاہ عبدالعزیز نے فتوا دیا اور پوتے نے آ کر کے اس نے تو ہندوستان میں راجا مہاراجے کس طرح سے بٹے ہوئے تھے، نوابوں کی کیا دنیا تھی اور انگریز کس طریقے سے سب کو غلام بنایا تھا، وہ جامع مسجد کی سیڑھیوں پر کھڑے ہوئے اور مسلک کو سب سے پہلے مسلکی اس غرور کو یا اس بدبودار چیز کو پاؤں سے دبا کر کے ایک حنفی عالم تھے سید احمد شہید، کہا کہ آئیے، حالانکہ وہ کسی اہل حدیث ہی کے ہاں وہ علم کا کام کر رہے تھے ٹونک میں، کہا کہ وہاں سے آئے تو کہا کہ آئیے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں، جو اہل حدیث کو بدنام کرتے ہیں بیعت نہیں جانتے، بیعت نہیں یہاں قرآن سے ثابت ہے، ایسے موقع سے کہ بھارت کو آزادی دلانی ہے، اس بھید بھاؤ کو مٹانا ہے، اور فتوا دیا۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کیسے راجاؤں مہاراجاؤں کو خط لکھا، اور آج بھی مجھے یاد ہے، وہ سارا خط یاد نہیں ہے لیکن آج بھی آپ جا کر کے دیکھیے سکھ گروؤں کے یہاں وہ خط موجود ہے اور بھی سب ہمارے نیوز میں ساری چیزیں موجود ہیں، اس میں صاف صاف لکھا ہے، لوگوں نے اس میں بھی بدل دیا، اس دوران ہم لوگ اتنا ان کے کپوت ہیں تو اس میں بھی تبدیلی کرے، صاف صاف لکھا ہے کہ جن کو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر ظلم ہو رہا ہے، نہ مندر محفوظ ہے، نہ مسجد محفوظ ہے، گرجا گھر محفوظ ہے، یہ جلوانہ والا باغ والا واقعہ ہونے سے بہت پہلے کی بات ہے، یہ
1857 में तो वो खत्म हो गए थे, शहीद हो गए थे, लेकिन उन्होंने उस वक्त कहा था बेगाने गाने बईदुल वतन, जो सबसे ज्यादा दूर, समझा कि नहीं समझा, फला की पत्री है और ये उनका फला है, और जब मेरी अम्मा का जिक्र है तो मेरी माता जी है। सीधे से वहां माता जी नहीं कर रहे हैं, यहाँ कह रहे मेरी अम्मा है, वहां कहना तो कहेगा फला की पत्री है, अब उनका ये फला है। तो ये हमारा कैसे हम जबान इस्तेमाल करते हैं, कैसे फिक्र इस्तेमाल करते हैं, कितना मान सम्मान करते हैं, ये तो हमारा फर्ज था। लेकिन मैं कई जगह पहले के बारे में एक दो जुमला कर लेता हूँ। ये कई जगह पहले हदीस हिंदुस्तान की सबसे पुरानी तंजीम है। 1906 में कोई मुस्लिम तंजीम नहीं थी। 1906 में जब देश अंग्रेजों से टक्कर जब मेज पर आने के लिए तैयार हो गया, तब इन्होंने कहा कि अब देश की खिदमत दूसरे तालीम के हवाले से, आपसी मेलजोल के हैसियत से इन सब चीजों से करनी चाहिए। और देखा आपने मौलाना अबुल कलाम आजाद पहले वजीर तालीम बने, और सर सैयद अहमद खान का कौन नहीं जानता, जो कहते थे मैं वहाबी करेला नीम चवा वहाबी, लिखा है, मैंने पढ़ा है, ऐसी कई सुनी बातें नहीं है। और ऐसा इंसान शायद कोई हो जिसने असबाब बगावत हिंद लिखी, और जब अंग्रेज ने अहले हदीसों को मारना शुरू किया तो वो उस गुस्से को भी ठंडा करना था उनको। आप किताब पढ़िए तो पता चलेगा। तो ऐसे लोग भी थे जो सबसे अच्छे अहले हदीस की किताब का तर्जुमा उन्होंने किया। कहने का मतलब कि इस मैदान में अहले हदीस ने बहुत काम किए, सबको लेकर के चलने का फरीज़ा अंजाम दिया था। अब इस वक्त इस स्टेट में वो माशाल्लाह काम करती है, और तालीमी मिशन को भी जिंदा रखने में अपनी हैसियत के मुताबिक जो उनकी तादाद है। और इसी तरीके से इसका खास कारनामा एक ये है कि दहशतगर्दी जब हमारे देश में दस्तक देने ही वाला था, तो उस वक्त लोगों ने, मुस्लिम तंजीमों ने भी और गैर मुस्लिम ने कहा कि क्या आतंकवाद के खिलाफ फतवा देने की बात कर रहे हैं। हमारे देश में ये नहीं है, लेकिन उस वक्त हमने सामूहिक फतवा दिया था, इज्तिमाई फतवा, अपने 37 उलमा के दस्तखत से। और अरब दुनिया में जितने आतंकवाद के खिलाफ फतवे छपे थे, उन सब को अंग्रेजी, उर्दू, हिंदी में, और उस वक्त बाद के दिनों में शिवराज पाटिल जी हमारे देश के होम मिनिस्टर थे, गृह मंत्री, तो उनको बुलाया था हदीस कॉम्प्लेक्स में, और बड़ा जोर से उन्होंने आतंकवाद के खिलाफ जो अहले हदीस का मौक़िफ़ था उसको बयान करके और इस्लामी तालीमात को उसकी वजाहत की थी। खासतौर पर मदरसों के बारे में कहा था। जब पाकिस्तान जैसे इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क में ये कहा गया कि मदरसे में से भी कुछ न कुछ दहशतगर्दी आती है, किसी के दबाव में कहलाया जा रहा था, तो उस वक्त पाकिस्तानी अखबारों ने लिखा था कि भारत का होम मिनिस्टर कह रहा है कि मदारिसे इस्लामिया ये दहशतगर्दी के अड्डे नहीं है, मानवता के केंद्र हैं, इंसानियत साजी की फैक्ट्रियां हैं। और शिवराज पाटिल जी ने बहुत जोश में कहा था इस जुमले को, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में इस्लाम के नाम पर बना मदरसे मुस्लिम के खिले हैं, उन्हीं के बारे में कहता है कि यहाँ से भी कुछ आतंकवादी होते हैं। तो ये जमीयत ने इसको बड़े पैमाने पर 4-5 एडिशन शायद किए, और बड़े पैमाने पर उसको तकरीबन तमाम पार्टियों की मौजूदगी में तमाम मुस्लिम तंजीमों के बड़े बड़े लोग थे, जो भी तंजीम आप हिंदुस्तान में जानते हैं मुसलमानों की, तकरीबन उसके सब धर्म गुरु शंकराचार्य कई उससे स्टेज पर थे, और वहाँ से ये ऐलान हुआ। फिर जब दाइश का जब मसला आया, तो भी उस वक्त हमने सामूहिक फतवा दिया था